चांदनी रात थी। हर तरफ चांद की रोशनी ने उजाला कर रखा था। आसमान चांद की रोशनी की वजह से जगमगा रहा था। मैं अपने घर के टेरेस पर टहल रही थी जब मेरी नज़र एक खूबसूरत बाग पर पड़ी। उस बाग में लगे हुए फूल की खुशबू फिज़ा में फैली हुई थी। मुझे वो खुशबू बहुत करीब से महसूस हो रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे वो खुशबू मुझे अपनी तरफ खींच रही हो। रात काफ़ी हो चुकी थी। मैंने घर से बाहर जाना मुनासिब नहीं समझा, लेकिन खुशबू इतनी तेज़ थी कि मैं ख़ुद पर कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। मेरा ख़ुद पर काबू पाना बहुत मुश्किल होता जा रहा था। तभी मैंने अपनी नानी से नज़र बचाते हुए घर का दरवाज़ा खोला और धीमे पाँव से बाग की तरफ जाने लगी। आज से पहले मैंने इतना खूबसूरत और फूलों से भरा बाग कभी नहीं देखा था। यहाँ पर लगे हर फूल की खुशबू एक अलग मंजर पेश करती दिखाई दे रही थी। जैसे ही मैंने बाग में कदम रखा, मुझे थोड़ा सा खौफ महसूस होने लगा था। मुझे भारीपन लगने लगा। मैंने घबराते हुए अपने इर्द गिर्द देखा, लेकिन मुझे कोई दिखाई नहीं दिया। ऐसे महसूस हो रहा था जैसे मुझे किसी की निगाह बहुत घूर कर देख रही हो, मगर जैसे ही मैं गौर करती तो मुझे कोई भी अपने इर्द गिर्द दिखाई न देता। मैंने वापस घर जाने का सोचा, लेकिन फूलों की खुशबू ने मुझे अपनी तरफ मुतवज्जह करते हुए बाग के अंदर जाने पर मजबूर कर दिया था। जैसे ही मैंने बाग के अंदर कदम रखा, तेज़ हवा ने मुझे आ घेरा। मैं गीली मिट्टी की खुशबू मेरे दिल को बहा गई थी। ऐसे लग रहा था जैसे बारिश की चंद बूंदें मिट्टी पर आ गिरी हो और पूरी फिज़ा को महका दिया हो। मुझे खौफ भी आ रहा था, लेकिन मैं हिम्मत करते हुए बाग की सैर करने लगी। आधी रात का वक्त था। मुझे वक्त का तयन ही नहीं रहा था। बाग इस कदर खूबसूरत मंजर पेश कर रहा था जिसे देखकर मेरा दिल झूम उठा। सामने लगे गुलाब के फूल पर जैसे ही मेरी नज़र पड़ी, मैंने गौर किया तो वो फूल मेरी आंखों के सामने ही खिलकर बड़ा हो गया था। पूरे बाग में इतना बड़ा गुलाब का फूल मैंने नहीं देखा था। मैं उस फूल को देखकर खौफज़दा होने के साथ हैरान भी थी और खुश भी। मैं जैसे ही उस फूल के पास गई और उसे सूंघने लगी तो मेरे कानों में एक मीठी सी आवाज़ पड़ी, जिसे सुनकर मैं घबरा गई। मेरे पीछे खड़ा कोई कह रहा था, तुम इस फूल से भी कहीं ज़्यादा हसीन हो। मेरे कानों ने ये अल्फाज सुने तो एक लहर से मेरे जिस्म में दौड़ने लगी। मैंने जैसे ही पीछे मुड़कर देखा, कोई नहीं था। मैं बहुत ज़्यादा डर गई। ऐसे मालूम होता था कि जैसे मेरे करीब बहुत कोई खड़ा मेरी खूबसूरती की तारीफ़ कर रहा हो। मैं उस अनजाने से एहसास को महसूस कर सकती थी, मगर वो मुझे दिखाई नहीं दे रहा था। ये मंजर देखते हुए मैं बेहोश हो गई। सुबह जब मेरी आँख खुली तो मैंने खुद को बिस्तर पर पाया। मैंने घबराते हुए अपने इर्द गिर्द देखा। फिर जैसे ही मैंने उठकर नानी से कुछ पूछना चाहा तो नानी ने मुझे मुखातिब करते हुए कहा, तुम रात को उठकर दूसरे कमरे में क्यों चली गई थी? मैं हैरान परेशान नानी की तरफ देख रही थी। मुझे इस बात का बखूबी अंदाज़ा हो गया था कि नानी रात वाले वाक़े के बारे में कुछ नहीं जानती। मैं ये सोचने लगी कि मैं तो बेहोश थी, फिर आखिर मुझे घर कौन ले आया? मैं भी ये सोच रही थी कि मुझे फिर से वो मीठी आवाज़ सुनाई दी। अब ये मेरे साथ रोज़ होता और मुझे अपनी तारीफ़ सुनकर बहुत खुशी होती। मैं ये भूल जाती कि मेरी तारीफ़ करने वाला आज तक मुझे दिखाई नहीं दिया। मैंने उसे आज तक देखा नहीं था, बस यही सुना था और उसकी आवाज़ मेरे दिल पर गहरा असर कर गई थी। मैं अब दिन रात उसकी सोचों में खोई रहती। हर वक्त मेरे कानों में उसी की आवाज़ गूंजती रहती। ये सोचते हुए मुझे खुद पर फ़ख्र होने लगता कि कोई मुझे इस कदर चाह सकता है। अपनी खूबसूरती को निहारते हुए मैं गहरी सोच में डूबी थी। आज से पहले कभी किसी ने मेरी इतनी तारीफ़ नहीं की थी। आज अपने आप को आईने में देखकर मुझे खुद पर बहुत प्यार आ रहा था। मैं अपनी खूबसूरती पर इतराने लगी। उसे एक पल ने मुझे महका कर रख दिया था। उसका लम्स मैं अभी भी खुद पर महसूस कर सकती थी। मैं आंखें बंद करती तो मुझे उस पल में मिली हुई अपनायत कभी भूल नहीं सकती थी। मैं उसी के ख्यालों में डूबी हुई फिर से रात का इंतज़ार करने लगी। मैं बेसब्री से इस इंतज़ार में थी कि कब चांद की चांदनी पूरे आसमान पर फैले और मैं अपने दिल का सुकून हासिल करने के लिए उस बाग में फिर से जाऊं। मेरे कानों में अभी तक ये अल्फाज गूंज रहे थे, उसने मुझे एक फूल से भी ज़्यादा हसीन कहकर पुकारा था। मैं खुद को फूल से भी ज़्यादा नरम और नाजुक महसूस करने लगी थी। मैं बेहद खुश थी। तभी मेरे कानों में मम्मानी की आवाज़ पड़ी, जो मुझसे घर के कामों में लेकर मुझे उलझ रही थी। मम्मानी मुझसे कहने लगी कि सारा दिन तुम आईने के आगे ही खड़ी रहती हो। सजने और संवरने के अलावा तुम्हें और कोई काम नहीं है? घर के कामों में भी हाथ बटा लिया करो। हर वक्त बस तुम्हें सजने संवरने की पड़ी रहती है।
मैं मम्मानी की सारी बातें सुन रही थी, लेकिन आज न जाने मम्मानी की किसी भी एक बात का मुझ पर कोई असर नहीं हो रहा था, क्योंकि मैं अभी तक उसी के ख्यालों में खोई हुई थी। मेरी नज़र बार बार दीवार पर टंगी घड़ी पर जाती। वक्त था कि गुजरने का नाम ही नहीं ले रहा था। ऐसे लगता कि जैसे वक्त थम गया हो। मैंने बड़े बुजुर्गों से सुन रखा था कि इंतज़ार की घड़ियाँ बहुत लंबी होती हैं। आज मैंने ये जान भी लिया था कि वाकई इंतज़ार की घड़ियाँ बहुत ज़्यादा लंबी होती हैं और थका देने वाली होती हैं। मैं अब रात का अंधेरा छाने का इंतज़ार कर करके थक चुकी थी। तभी मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला और मम्मानी ने मुझे कान से पकड़ते हुए कहा कि चलो जाकर घर की सफाई करो, सुबह से शाम होने को है और तुम हो के अपने हुस्न की तारीफ़ें ही किए जा रही हो। तभी मुस्कुराते हुए मैंने मम्मानी से कहा कि मैं अपने हुस्न की तारीफ़ नहीं कर रही, बल्कि लोग मेरे हुस्न की तारीफ़ करते हैं। बेसाख्ता मेरे मुंह से ये अल्फाज निकले थे कि आप लोगों के पास रहती हूँ तो आप लोगों को मेरी कदर नहीं, और एक वो है जो मेरी तारीफ़ करता नहीं थकता। उसने आज मुझे एहसास दिलाया था कि मैं किस कदर खूबसूरत और कीमती हूँ। मुझे आज पहली दफ़ा इस बात का एहसास हुआ है कि मैं भी किसी के लिए कुछ अहमियत रखती हूँ। मम्मानी हैरान होकर कमरे का जायज़ा लेने लगी थी। मैं घबरा गई कि आज मेरी खैर नहीं। मम्मानी मामू से पता नहीं क्या क्या बोलेंगी। तभी मैंने मम्मानी से कहा कि ये तो एक खूबसूरत ख्वाब था। आप मेरे कमरे में क्या देख रही हैं? मेरे ख्वाबों की दुनिया में झांक कर देखें। अच्छा बस, ये फजूल किस्म की बातें करने की ज़रूरत नहीं है। न जाने कहाँ के ख्वाब देखकर मेरे साथ ज़ुबान दराजी करने लग जाती हो। मम्मानी ने गुस्से का इजहार करते हुए मुझे टोक दिया। आज मुझे अपनी मम्मानी की कोई बात बुरी नहीं लग रही थी। उनका मेरे साथ जो रवैया था वो मुझे कुछ भी बुरा नहीं लग रहा था। ऐसे लग रहा था कि आज हर एक के मुंह से निकली हुई बात मुझ पर कुछ असर नहीं कर रही। काम करने के बहाने जैसे ही मैंने बाहर टेरेस पर निकलकर देखा, बाहर का मंजर देखकर हैरान रह गई। मेरा नाम आयशा है और मैं एक मुतवस्सत तबके से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैं जिस गांव में रहती थी उस गांव के लोग बहुत ही रहम दिल और नरम मिजाज थे। मेरे अब्बा फ्रूट की रेहड़ी लगाते थे। घर का गुजर बसर बहुत मुश्किल से होता। अम्मा घरेलू खातून थी। घर संभालने के साथ अम्मा घर के अखराजात में कभी भी अब्बा का हाथ बटा दिया करती थी, क्योंकि गांव के अक्सर लोग अम्मा से अपना कोई ना कोई काम करवाते और उसकी उजरत दे दिया करते थे। अम्मा वो पैसे भी घर के अखराजात में ही लगा देती। अम्मा अब्बा की ज़िंदगी बहुत खुशगवार थी। कम आमदन होने के बावजूद भी घर में प्यार मोहब्बत की वजह से सुकून होता था। अम्मा अब्बा की शादी को 4 साल होने को थे, लेकिन अभी तक अम्मा और अब्बा औलाद की खुशी से महरूम थे। मेरी नानी जो कि सवात की रहने वाली थी, जब नानी ने देखा कि अम्मा को अब तक औलाद की कोई खुशी नसीब नहीं हुई, तो मेरी नानी अम्मा से मिलने के लिए गांव से आई। नानी के हाथ में पानी की एक बोतल थी। नानी अम्मा से ताकीद करने लगी कि ये पानी औलाद की नीयत से पड़ा हुआ है। मैंने इस पर बेशुमार पढ़ाइयाँ की हैं, तब ये पानी जाकर पीने के काबिल हुआ है। नानी अम्मा से कहने लगी कि तुम ये पानी 3 माह तक इस्तेमाल करो, अल्लाह ने चाहा तो तुम्हें औलाद की खुशी ज़रूर अता करेगा। मेरी नानी 5 वक्त की नमाजी और तहज्जुद गुजार थी। अक्सर ही अपने इलाके में नानी दम दरूद करती और लोग नानी के दम से फैज़याब भी होते। अम्मा और अब्बा ने नानी की बात पर अमल करते हुए पानी पीना शुरू किया। अभी पानी पीते अम्मा और अब्बा को 1 माह भी पूरा नहीं हुआ था कि अल्लाह ने उन्हें औलाद की खुशखबरी से नवाजा। अम्मा और अब्बा की खुशी की कोई इंतहा नहीं थी। अम्मा और अब्बा बेसब्री से अपनी पहली औलाद का इस दुनिया में आने का इंतज़ार कर रहे थे कि एक दिन अचानक अम्मा की हालत बहुत ख़राब होने की वजह से अम्मा मुझे पैदा करती इस दुनिया से रुखसत हो गई। मैंने जब आँख खोली तो अपनी अम्मा की गोद नहीं पाई थी। मैं वो बदनसीब बेटी थी जिसने पैदा होते ही अपनी माँ को खो दिया था। अब्बा अम्मा से बहुत मोहब्बत करते थे। अम्मा के बगैर जीने का तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। यही वजह थी कि अम्मा के गुजर जाने के बाद अब्बा उदास रहने लगे थे। मुझे नन्ही सी बच्ची की परवरिश अब्बा के लिए करना नामुमकिन थी। इसलिए सबके कहने पर अब्बा ने दूसरी शादी का फ़ैसला किया। ये शादी अब्बा अपने लिए नहीं बल्कि मेरे लिए कर रहे थे, ताकि मुझे माँ का प्यार मिल सके। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। अब्बा ने दूसरी शादी तो कर ली, लेकिन मेरी सौतेली माँ किसी सूरत मुझे नहीं संभालती थी। मैं दुनिया के रहमो करम पर पलने लगी। गांव वाले बहुत अच्छे थे जो मेरा हर तरह से ख्याल रखते। मुझे पढ़ने का बहुत शौक़ था, लेकिन मेरी सौतेली माँ ने मुझे स्कूल का मुंह तक देखने नहीं दिया था।
اٹھتے بیٹھتے میری سوتیلی ماں اماں ابا کے کانوں میں ایک ہی بات ڈالا کرتی تھی کہ یہ منحوس ہے، آپ کی بیوی کو نکل گئی ہے۔ ابا جو کہ مجھ پر جان نچھاور کرتے تھے، آخرکار ایک نہ ایک دن اپنی بیوی کی باتوں میں آ ہی گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ابا کی محبت بھی میرے لیے کم ہوتی چلی گئی۔ شاید ابا بھی مجھ سے نفرت کرنے لگے تھے۔ گاؤں کے لوگوں کے ساتھ میری سگی ماں کا رویہ بہت اچھا تھا، اس وجہ سے گاؤں کے لوگ میری بہت مدد کرتے، خیال رکھتے۔ میری سگی ماں کے اخلاق کی وجہ سے ہر کوئی مجھ پر جان نچھاور کرتا۔ میری سوتیلی ماں سے یہ بات بھی برداشت نہیں ہوتی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ میں بڑی اور جوان ہوتی چلی گئی تھی۔ میری سوتیلی ماں مجھ سے پورے گھر کا کام لیتی اور خود سارا دن آرام کرتی۔ گاؤں والے بھی اکثر مجھ سے کہا کرتے تھے کہ تمہاری سوتیلی ماں کی تو نیند ہی پوری نہیں ہوتی، سارا دن سوئی رہتی ہے، رات کو کیا یہ گاؤں کا پہرا دیتی ہے؟ اماں جب یہ باتیں سنتی تو سارا غصہ مجھ پر نکال دیتی اور کہتی کہ تم لوگوں سے الٹی سیدھی باتیں کرتی ہوگی، اسی لیے تو لوگ مجھے بات لگا جاتے ہیں۔ گھر کے کاموں کے بعد جب میں تھک ہار کر اپنی سوتیلی ماں سے کھانے کو کچھ مانگتی تو بدقسمتی سے مجھے ہمیشہ کھانے کی جگہ مار کھانے کو ملتے۔ میں اپنی سگی ماں کو یاد کر کے بہت روتی۔ میں نے اپنی ماں تو نہیں دیکھی تھی، لیکن اس بات کو محسوس ضرور کر سکتی تھی کہ ماں کی ممتا کیسی ہوتی ہوگی۔ میں یوں روتی تڑپتی تو مجھے ایسے محسوس ہوتا جیسے میری ماں میرے قریب ہے اور مجھے دلاسا دے رہی ہو۔ ایک روز میں نے ابا سے کہا کہ میرا قصور کیا ہے، مجھے کس جرم کی سزا مل رہی ہے؟ ایک آپ ہی مجھے پیار کرنے والے تھے اور اماں نے آپ کو بھی میرے خلاف بھڑکا کر مجھ سے دور کر دیا۔ میں بہت زیادہ روئی اور ابا کو گھر کے تمام حالات بیان کیے، مگر میرے ابا پر تو نہ جانے کس قسم کا جادو کیا گیا تھا کہ ابا کو کوئی بات بھی سمجھ نہیں آتی۔ وہ ہر بات میں اپنی بیوی کی طرفداری کرتے۔ ان کی نظر میں بالکل مکمل طور پر غلط تھی۔ پیدائش کے دن سے لے کے اب تک صرف میں ہی غلطی پر نظر آتی تھی۔ اپنی اماں کو تو میں نے دیکھا نہیں تھا، میں ابا کی دوسری بیوی کو ہی اپنی ماں سمجھتی تھی، مگر اس نے مجھے کبھی اپنی اولاد نہیں مانا۔ شاید اسی لیے اللہ نے اسے اولاد کی خوشی سے محروم رکھا تھا۔ مجھے بہت تیز بخار ہے، میرا جسم ٹوٹ رہا ہے، آج مجھ سے گھر کا کام نہیں ہوگا۔ میں نے روتے ہوئے اپنی سوتیلی ماں سے کہا تھا، یہ تو تمہارا روز کا کام بن چکا ہے، تم روز ہی بیماری کا بہانہ کر کے کام سے جان چھڑواتی ہو۔ یہی حال تمہاری ماں کا بھی ہوتا ہوگا، کیونکہ تم شکل سے نہیں کرتوتوں سے بھی اپنی ماں پر ہی گئی ہو۔ جب بھی میری سوتیلی ماں مجھے اس طرح کی جلی کٹی باتیں سناتی تو میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی اور اپنی سوتیلی ماں سے کہتی کہ آپ نے میری ماں کے ساتھ وقت نہیں گزارا، گاؤں والوں نے میری ماں کے ساتھ وقت گزارا ہے، اور گاؤں والوں سے مجھے اپنی ماں کے بارے میں ہمیشہ اچھی باتیں سننے کو ملی ہے، لیکن آپ جب بھی بولتی ہیں میری ماں کے خلاف ہی بولتی ہیں۔ میرا اس طرح سے کسی بھی بات کو لے کر جواب دینا میری سوتیلی ماں سے برداشت نہیں ہوتا تھا۔ وہ ابا کو میرے خلاف بھڑکاتی اور مجھے خوب ڈانٹ پڑواتی۔ خود بھی مارنے کے لیے اس نے کبھی اپنا ہاتھ نہیں روکا تھا۔ میرے سر سے دوپٹہ کھینچتے ہوئے میرے بالوں سے مجھے پکڑ کر کھینچ کر اٹھایا اور کہا کہ گھر کا کام کیا کرو۔ میں روتے ہوئے بیماری کی حالت میں گھر کی صفائی کرنے لگی۔ مجھے اپنی قسمت پر بہت رونا آ رہا تھا۔ میں دل میں سوچ رہی تھی کہ شادی تو ابا نے میرے سکون کے لیے کی تھی، لیکن میری ہی زندگی کو بے سکون بنا کر رکھ دیا۔ میرے پاس سوائے اپنی بے بسی پر آنسو بہانے کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ کبھی کبھی تو میرا جی چاہتا کہ میں یہ گھر بار چھوڑ کر کہیں دور چلی جاؤں، مگر جاتی بھی تو کہاں جاتی، میرا تو کوئی ٹھکانہ بھی نہیں تھا۔ میری سوتیلی ماں کا جب جی چاہا مجھے مار لیتی، جب جی چاہا مجھے کھانے کو کچھ دیتی، اور جب اس کا من چاہتا سارا دن بھوکا رکھتی۔ تازی روٹی تو میں نے کبھی بھی کھا کر نہیں دیکھی تھی، ہمیشہ بچی ہوئی روٹی اور باسی روٹی ہی کھانے کو ملتی۔ میں پھر بھی کسی سے گلہ نہیں کرتی تھی، صبر شکر کر کے وہی روٹی کھا لیتی۔ نوبت یہاں تک آ گئی کہ سوتیلی ماں نے مجھے سالن تک دینا بند کر دیا۔ باسی روٹی کے ساتھ پانی کا ایک کٹورا دے دیتی اور کہتی اسی میں ڈبو ڈبو کر روٹی کھا لو۔ مجھے بہت رونا آتا، لیکن میں اپنا دکھ کس کو بتاتی، کوئی میرا دکھ سننے والا نہیں تھا، کم از کم اس گھر میں تو میرا اپنا کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نظر بچا کر گاؤں میں اپنی سہیلیوں کے گھر اگر چلی جاتی تو اس کی بھی مجھے بہت سخت سزا سنائی جاتی، اس لیے میں نے اپنی سہیلیوں کے گھر جانا بھی چھوڑ دیا تھا، اور میری سوتیلی ماں کے رویے کی وجہ سے گاؤں والوں نے بھی ہمارے گھر آنا جانا بالکل بند کر دیا تھا۔ لیکن سب لوگ میری تکلیف کو محسوس کرتے ہیں، ہر کوئی ایک دوسرے سے کہتا نظر آتا کہ کسی طرح اس کی نانی تک خبر پہنچا دی جائے۔
عائشہ اپنی نانی کے پاس چلی گئی تھی عائشہ اپنی نانی کے پاس چلی جائے گی تو سکھ کی زندگی گزار لے گی، یہاں پر تو یہ ظالم لوگ اس کی جان لے کر ہی دم لیں گے۔ میں بھی دل میں دعا کرتی کہ میری نانی ایک دفعہ یہاں چکر لگائے اور مجھے ساتھ لے جائے۔ نانی ابا کی شادی کے لیے رضامند نہیں تھی، اسی وجہ سے جب ابا نے شادی کی تھی نانی نے ناراضگی کی وجہ سے کبھی بھی پلٹ کر نہیں دیکھا تھا۔ نانی نے ہمیشہ کے لیے اس گھر سے منہ موڑ لیا۔ مجھے نانی پر بھی کبھی کبھی افسوس ہوتا کہ ٹھیک ہے آپ کو ناراضگی تھی تو ابا سے رہتی، میرا اس میں کیا قصور تھا؟ آپ نے تو کبھی اپنی بیٹی کی اولاد بھی سمجھ کر مجھے پوچھ کر نہیں دیکھا۔ تبھی میری ایک سہیلی نے مجھے خبر دی کہ تمہاری نانی تمہیں خط لکھ کر بھیجتی ہے، لیکن وہ خط تمہارے تک پہنچنے نہیں دیا جاتا۔ ڈاکیے سے خط لیتی تمہاری سوتیلی ماں خط کو چولہے میں پھینک دیتی ہے۔ تب مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ میری نانی کو میری یاد ضرور آتی ہوگی، تبھی تو وہ بار بار خط لکھ کر بھیجتی ہیں، لیکن وہ خط مجھ تک پہنچ ہی نہیں پاتا۔ میں دل میں دعا کرنے لگی کہ خدا میری مدد کرے، میری نانی کو مسیحا بنا کر میرے پاس بھیج دے۔ 5 وقت کی نماز تو میں ادا کرتی تھی، اس لیے میرے دل کو یہ تسلی تھی کہ ایک نہ ایک دن خدا میری ضرور مدد کرے گا۔ میں اپنی سہیلی کے ساتھ مل کر ایک پلان بنا رہی تھی۔ اس نے نوٹ کیا کہ ڈاکیا کن کن تاریخوں میں خط لے کر ہمارے گھر آتا ہے۔ میری سہیلی نے اسی تاریخ میں ڈاکیے سے میرے نام کا خط لیتے ہوئے کہا کہ میں عائشہ تک پہنچا دوں گی۔ ڈاکیا گاؤں کے ہر گھر کو بہت اچھے سے جانتا تھا، اس لیے میرے نام کا خط ڈاکیے نے میری سہیلی کے ہاتھ میں تھما دیا۔ میری سوتیلی ماں کی نظر سے بچتے ہوئے جب میری سہیلی مجھ سے ملی تو مجھے وہ خط پڑھ کر سنانے لگی۔ میری آنکھوں سے لگاتار آنسو بہنے لگے تھے۔ اپنی نانی کا اپنے لیے اتنا پیار دیکھ کر مجھے اپنی قسمت پر رونا آ رہا تھا۔ میں یہ سوچنے لگی کہ کاش میں اپنی نانی کے پاس رہ لیتے، کم سے کم پیار کے 2 بول تو سننے کو ملتے، کیونکہ مجھے لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا۔ اس لیے میں نے سہیلی سے ہی کہہ کر میری نانی کو میری طرف سے خط لکھ کر بھیجا۔ میں نے اسے کہا کہ اس میں لکھنا کہ ان کی نواسی کس کس طرح کے ظلم سہ رہی ہے، یہ بھی لکھنا کہ کن مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے زندگی گزار رہی ہوں۔ میری سہیلی نے میرے منہ سے نکلا ہر لفظ اس خط میں قید کر لیا۔ جیسے ہی ڈاکیہ آیا تو میری سہیلی نے میری طرف سے ڈاکیے سے التجا کرتے ہوئے خط اس کے حوالے کر دیا اور اس سے کہا کہ اس پتے پر بھیج دے۔ ڈاکیہ بھی میرے گھر کے حالات جانتا تھا، اس لیے اس نے بھی وہی کام کیا جو ہم نے اسے سمجھایا تھا۔ میں اپنی نانی کے خط کا انتظار کرنے لگی۔ کئی دن گزر گئے، میری نانی کا کوئی خط نہیں آیا تھا۔ نانی نے میرے خط کا جواب تک نہیں دیا۔ میں یہ سوچ کر رونے لگی کہ نانی جو مجھے مہینے میں 6 خط لکھ کر بھیجتی تھی، میرا حال احوال پوچھتی تھی، اب میرے خط لکھنے پر میری نانی نے میرے بارے میں کچھ جاننا ضروری نہیں سمجھا۔ میں نے تو اپنی ہر تکلیف خط میں لکھ کر بھیج دی تھی۔ اب نانی کا مجھ سے اس طرح قطع تعلق ہونا میری سمجھ سے باہر تھا۔ میں گہری سوچ میں ڈوبی تھی جب میری سوتیلی ماں نے آ کر چیختے چلاتے مجھ سے کہا کہ اٹھ کر کام کر لو، سارے گھر کا کام بکھرا پڑا ہے اور تم یہاں آرام فرما رہی ہو۔ میں نے اپنی سوتیلی ماں کی طرف دیکھا، میری آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہنے لگی، تمہیں تو اپنی ماں کی طرح سوائے رونے کے اور کوئی کام نہیں آتا، سارا دن گھر کے کام کر کے تھک جاتی ہوں اور تم یہاں پر آنسو بہاتی رہتی ہو۔ نہ جانے تم پر ایسا کون سا ظلم ڈھایا جا رہا ہے جس کی تم آنسو بہا کر نمائش کر رہی ہو۔ مجھے اپنی سوتیلی ماں کی باتیں سن کر بہت تکلیف ہوتی۔ میں کئی دفعہ تو اپنی سوتیلی ماں کو جواب دیتی اور کئی دفعہ یہ سوچ کر خاموش ہو جاتی کہ اس میں اس کا بھی کوئی قصور نہیں، پیسے اور ہوس کی لالچ نے اسے اندھا کر دیا ہے۔ یہ صرف وہی سوچتی اور کرتی ہے جو اس کا جی چاہتا ہے۔ انسانی جذبات کے ساتھ میری سوتیلی ماں کا دور تک کوئی تعلق نہیں تھا۔ یہ سوچتے ہوئے میں خاموش ہو جاتی اور کہتی کہ مجھ سے زیادہ اور بے بس اور غریب تو یہ ہے جو ہر وقت ایک نئی سے نئی پلاننگ کا حصہ بنی رہتی ہے۔ میں اپنی سوتیلی ماں کے بارے میں یہ سوچ رہی تھی کہ جب ایک زوردار تھپڑ میرے گال پر آن پڑا۔ میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ میں نے جیسے ہی گردن گھما کر دیکھا تو میرے ابا غصے سے لال پیلے ہوتے مجھے دیکھ رہے تھے اور کہنے لگے کہ میرے سامنے تو تم اپنی ماں کا کہنا مانتی نہیں، میرے بعد اس کا کیا اشر کرتی ہوگی؟ وہ بیچاری سچ ہی کہتی ہے کہ وہ تم سے اس قدر تنگ آ چکی ہے۔ میں بھی خاموش رہی کیونکہ میں کسی قسم کی کوئی بحث نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں یہ جانتی تھی کہ میں چاہے جو مرضی کہہ لوں، ابا کو میری کسی بھی بات پر یقین نہیں آئے گا۔
ابا کی آنکھوں پر محبت کی جو پٹی میری سوتیلی ماں نے باندھ رکھی تھی، اس پٹی کو ہٹانا مشکل ہی نہیں، ناممکن سی بات تھی۔ میں روتی ہوئی خاموشی سے گھر کا کام کرنے لگی۔ میں نے اپنے دل کو یہ بات سمجھا لی تھی کہ میرا یہاں کوئی نہیں ہے، مجھے ایسے ہی گھٹ گھٹ کر اپنی زندگی گزارنی ہے۔ جب تک یہ سانسیں، انہیں ایسے ہی گزارنا ہے۔ میری آنکھوں سے لگاتار آنسو بہہ رہے تھے، لیکن میرے ابا اور سوتیلی ماں کو مجھ پر ذرہ برابر ترس نہیں آ رہا تھا۔ دونوں خوب مزے سے کھانا کھا رہے تھے، جبکہ میں صبح سے بھوکی پیاسی صرف کام کیے جا رہی تھی۔ میں یہ سوچ کر رو رہی تھی کہ تبھی دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ ایک دم سے ابا گھبراتے ہوئے میری سوتیلی ماں سے کہنے لگے، کون ہے جو اتنی زور سے دروازہ پیٹ رہا ہے؟ لگتا ہے آج تو یہ دروازہ توڑ کر ہی اندر آ جائے گا۔ غصے کا اظہار کرتے ہوئے ابا دروازے کی طرف جانے لگے۔ جیسے ہی ابا نے دروازہ کھولا تو ابا کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی اور زبان لڑکھڑانے لگی۔ تبھی کسی نے ابا کو دروازے سے ہٹنے کا کہا۔ جیسے ہی ابا دروازے سے ہٹے تو ایک بوڑھی عورت گھر کے اندر داخل ہوئی، جس کے ہاتھ میں کچھ سامان پکڑا ہوا تھا، اور وہ گھر کے اندر داخل ہوتے ہوئے مسلسل ابا سے ایک ہی سوال کر رہی تھی، کہاں ہے میری بیٹی؟ کہاں ہے عائشہ؟ ابا کے منہ سے الفاظ ہی ادا نہیں ہو رہے تھے۔ ابا کی زبان مسلسل لڑکھڑا رہی تھی کہ تبھی اس عورت کی نظر مجھ پر پڑی۔ میری سوتیلی ماں چارپائی پر بیٹھی کھانا کھا رہی تھی۔ اس عورت نے میری سوتیلی ماں کی طرف گھورتے ہوئے کہا، یقیناً وہ جو جھاڑو پوچھا ہاتھ میں لیے بیٹھی ہے وہی عائشہ ہے۔ میں گھبرا کر اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی اور قریب آ کر سلام کرتے ہوئے کہنے لگی، جی میں ہی عائشہ ہوں۔ اس عورت کی آنکھوں سے موٹے موٹے آنسو بہنے لگے۔ اس نے سارا سامان زمین پر رکھتے ہوئے جھٹ سے مجھے گلے سے لگایا اور زاروں قطار رونے لگی۔ میں ابھی تک یہ نہیں سمجھ پائی تھی کہ یہ عورت کون ہے۔ تبھی اس نے مجھے پیار کرتے ہوئے بتایا کہ میں تمہاری نانی ہوں۔ میرا دل تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا۔ میرے کانوں میں اتنی پیاری آواز پڑی تھی۔ میں اتنے سالوں سے جو باتیں اپنے دل میں لیے بیٹھی تھی، آج نانی کا پیار پا کر ساری باتیں روتے ہوئے نانی سے کہنے لگی۔ نانی نے میرے سر پر پیار دیتے ہوئے ابا سے کہا، تمہیں تو ڈوب مرنا چاہیے، ایک ہی اولاد تھی تمہاری اس دنیا میں، تم نے اسے بھی گھر کی نوکرانی بنا کر رکھا ہوا ہے۔ مجھے تو لگتا ہے تم میری بیٹی کے ساتھ یہی سب سلوک کرتے ہوگے۔ نہ جانے اس چڑیل نے تمہیں ایسا کیا کر دیا کہ تمہیں اچھے برے کی تمیز ہی بھول گئی۔ ابا سر جھکائے بیٹھے تھے کہ تبھی میری سوتیلی ماں اپنی چارپائی سے نیچے اتر کھڑی ہوئی اور نانی سے کہنے لگی، زبان سنبھال کر بات کر بڑھیا، تمہیں اتنا احساس ہے تو اس کو اپنے ساتھ کیوں نہیں لے کر گئی؟ اتنے سال بعد تمہیں اس کی یاد آئی۔ تبھی نانی اماں اس کے قریب گئی اور اس کے منہ پر ایک زوردار تماچا مارتے ہوئے کہنے لگی کہ تم اس قدر بدبخت عورت ہو کہ میں جب جب اپنی نواسی کو خط لکھتی رہی، تم خط کو چولہے میں جلاتی رہی، میری نواسی تک ایک بھی خط نہیں پہنچنے دیا۔ آج جب مجھے نواسی کا ایک خط ملا تو میرا دل پھٹنے کو تھا۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ تمہیں جان سے مار دوں، لیکن کیا کروں، اپنے کیے کی سزا تو تم دنیا میں ہی بھگت کر جاؤ گی۔ نانی نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ مجھے یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اپنا ضروری سامان پکڑ لو، کیونکہ جو تمہارے حالات مجھے دکھائی دے رہے ہیں ان سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ تمہارا یہاں کچھ بھی نہیں سوائے تن کے کپڑوں کے۔ نانی ماں کا اتنا کہنا تھا کہ نانی ماں میرا ہاتھ تھامے مجھے گھر سے لے کر نکل گئی۔ اب میں نانی ماں کے ساتھ سوات میں ان کے گھر رہنے لگی۔ نانی ماں کا گھر بہت خوبصورت تھا۔ ارد گرد پہاڑی پہاڑ نظر آتے تھے، بہت ہی خوبصورت منظر دیکھنے کو ملتا۔ میں نانی اماں کے گھر آ کر بے حد خوش تھی۔ نانی اماں بھی مجھے اپنے ساتھ رکھ کر اس قدر خوش تھی کہ ایسے لگتا کہ برسوں کی نانی ماں کی پریشانی دور ہو گئی ہو۔ لیکن میری ممانی مجھے اپنے گھر میں دیکھ کر بالکل خوش نہیں تھی۔ میرے ایک ہی ماموں تھے۔ میرے ماموں بھی مجھ سے بہت پیار کرتے، میرا بہت خیال رکھتے۔ میری ممانی مجھے ایک آنکھ بھی برداشت نہیں کرتی تھی۔ میں یہ سوچ کر وہاں پر رہنے لگی کہ وہاں پر تو ابا اور سوتیلی ماں دونوں ہی مل کر ظلم کرتے تھے، یہاں پر اگر ممانی کچھ کہیں گی بھی تو نانی تو ہے نا مجھے بچانے کے لیے اور مجھ پر محبت جتانے کے لیے۔ یہ سوچتے ہوئے میں صبر شکر کر کے یہاں رہنے لگی۔ ممانی کی سختیاں ایسی نہیں تھی جیسی کہ میری سوتیلی ماں کی تھی، نہ ہی وہ اس طرح کے ظلم و ستم کرتی تھی جیسے کہ میری سوتیلی ماں مجھ پر ڈھایا کرتی تھی۔ یہ سوچتے ہوئے میں نے کبھی ممانی کی شکایت نانی سے نہیں لگائی تھی۔ مجھے بھی یہاں آئے ہوئے کچھ ہی دن ہوئے تھے کہ ایک دن اچانک نانی ماں مجھے بری طرح سے گر گئی تھی۔ انہیں کافی چوٹ آئی تھی۔ نانی ماں کے گرنے کی وجہ سے ممانی کو موقع مل گیا تھا۔ اب ممانی مجھ پر روب جمانے لگی اور گھر کا سارا کام مجھ سے لینے لگی۔ مجھے بھی کام کرنے میں کوئی اعتراض نہیں تھا کیونکہ ممانی کام تو مجھ سے سارا لیتی،
लेकिन खाने को भी देती थी। मैं वैसा ही खाना खाती जैसा मम्मानी और बाकी घर वाले खाते थे, इसलिए मुझे काम करने में कोई परेशानी नहीं होती थी। मुझे काफ़ी दिन यहाँ आए हुए हो गए थे, लेकिन अब तक मैंने नानी माँ का घर का ऊपर वाला पोर्शन नहीं देखा था। चांदनी रात में ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। हवा में सांस लेने का अपना ही एक मज़ा था। मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा था। जब यह हवा मुझे छूकर गुजरती थी, मैं मम्मानी से पूछकर ऊपर वाले पोर्शन में चली गई। टेरेस पर जाकर जैसे ही बाहर देखने लगी तो चांदनी रात में आसमान पर चमकते तारे बहुत खूबसूरत मंजर पेश कर रहे थे। मेरी नज़र जहाँ तक जाती मुझे सरसब्ज़ व शादाब पहाड़ दिखाई देते। तभी नानी के घर के बिल्कुल करीब मेरी नज़र पड़ी तो मुझे एक बहुत ही खूबसूरत बाग नज़र आया। मैं उस बाग पर गौर करने लगी और दिल में सोचने लगी कि सुबह के वक्त तो यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं था, अब ये बाग कैसे और कब बना। अभी मैं यही सोच रही थी कि मुझे गुलाब के फूल की खुशबू आने लगी। ये खुशबू इस कदर तेज़ थी कि उस खुशबू ने मेरे दिलो दिमाग पर काबू पा लिया। मैं ना चाहते हुए भी उसी जगह पर खड़ी थी। गुलाब के फूल की खुशबू तेज़ से तेज़ तर होती चली जा रही थी और ये खुशबू मेरे ऊपर पूरी तरह से हावी हो चुकी थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करने जा रही हूँ। मैं धीमे धीमे कदम नीचे उतरने लगी और घर वालों से नज़र बचाते हुए मैं घर से बाहर निकल गई। जैसे ही मैं बाग के करीब पहुँची तो ये खुशबू और ज़्यादा तेज़ हो गई थी और उसने मुझे पूरी तरह से अपना दीवाना बना लिया। मैं बिना कुछ सोचे समझे बाग के अंदर दाखिल हुई। जैसे ही मैंने बाग में कदम रखा तो तेज़ हवा ने मुझे आ घेरा। हर तरफ हवा में खुशबू महक रही थी। हवा में गुलाब की खुशबू के साथ गीली मिट्टी की भी खुशबू आने लगी। मुझे गीली मिट्टी की खुशबू बेहद पसंद थी। ऐसे लग रहा था जैसे दूर कहीं बारिश की कुछ बूंदें मिट्टी पर गिरी हों। मैं हैरान होकर अपने इर्द गिर्द देखने लगी। मुझे ऐसे महसूस हो रहा था कि जैसे मुझे कोई देख रहा हो। अब मुझे थोड़ा सा खौफ आने लगा, लेकिन मेरा खुद पर बस नहीं चल रहा था। ऐसे लग रहा था कि मैं किसी के काबू में हूँ और उसी ताकत के मुताबिक आगे बढ़ती चली जा रही हूँ। मुझे अपना वजूद किसी के इख्तियार में महसूस हो रहा था। मैं तेज़ तेज़ कदम जैसे ही बाग के अंदर जाती गई तो सामने मेरी नज़र एक गुलाब के फूल पर पड़ी, जो मेरे सामने ही खिला और खिलते ही बड़ा सा होता चला गया। मैं उस फूल को देखकर हैरान थी। वो फूल सारे बाग के फूलों में से बिल्कुल अलग था, सबसे नुमाया नज़र आ रहा था। उसकी खुशबू भी बेहद तेज़ थी। जैसे ही मैं उस गुलाब के फूल के करीब गई और उसे सूंघने लगी तो मेरे कानों में मीठी सी आवाज़ पड़ी, तुम इस फूल से कहीं ज़्यादा खूबसूरत और हसीन हो। मैंने जैसे ही ये आवाज़ सुनी अपने इर्द गिर्द गौर किया, लेकिन मुझे कोई भी दिखाई नहीं दिया। मुझे ऐसे महसूस हो रहा था जैसे मेरे बहुत करीब हो और कोई मेरी खूबसूरती के कसीदे पढ़ रहा हो। मुझे बहुत डर लग रहा था, लेकिन मेरे कदम खौफ के मारे एक जगह पर जम कर रह गए। मैंने हिम्मत करते हुए जैसे ही घर जाने का सोचा, ये आवाज़ मुझे अपने करीब से सुनाई देने लगी। मैं खौफज़दा होते हुए बेहोश हो गई। जब मेरी सुबह आँख खुली तो मैंने खुद को अपने घर के एक कमरे में पाया। मैं खुद को घर के अंदर देखकर हैरान थी और सोचने लगी कि मैं तो बाग में थी, आखिरकार घर कैसे पहुंची। तभी मैं नानी से पूछने लगी। जैसे ही सहन में गई तो नानी मुझे देखते ही कहने लगी, तुम रात को दूसरे कमरे में क्या करने गई थी। मुझे इस बात का बखूबी अंदाज़ा हो गया था कि नानी माँ को इस बात का बिल्कुल भी इल्म नहीं है कि मैं रात को घर में ही नहीं थी, बल्कि उस बाग में थी। मैं खामोश रही। तभी नानी माँ ने मुझसे कहा कि जाओ जाकर अपना मुंह हाथ धो नाश्ता कर लो। मैं जैसे ही अपने कमरे में गई तो शीशे के सामने खड़ी होकर अपनी खूबसूरती के बारे में सोचने लगी। मेरे कानों में फिर से वही अल्फाज गूंजने लगे। कोई बहुत खूबसूरती से मेरी तारीफ़ कर रहा था और मुझे उसके मुंह से, उसकी मीठी आवाज़ से अपनी तारीफ़ सुनना अच्छा लग रहा था। मैं आईने में खुद को देख रही थी और दिल ही दिल में खुश हो रही थी। आज से पहले कभी भी मेरी खूबसूरती की तारीफ़ किसी ने इस तरह से नहीं की थी। मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा था। ऐसे लग रहा था कि कोई मेरे बहुत करीब है और मुझे बहुत अच्छे से जानता है। ये सोचते हुए मैं अपने बाल बना रही थी कि तभी मम्मानी मेरे कमरे में आई और मुझसे कहने लगी, महारानी, अगर फारिग हो गई हो, अपने हुस्न को देखने से फुर्सत मिल गई हो तो आके घर के कुछ काम काज में मेरा हाथ बटा दो। सारा दिन यहाँ तो तुम बिस्तर तोड़ती रहती हो या फिर खुद को संवारती रहती हो। अब ये सजना संवरना छोड़ो और मेरे साथ काम में हाथ बटाओ। मम्मानी गुस्से से कहती हुई चली गई थे।
और मैं अब तक खुद को आईने में देख रही थी। मेरे साथ पहली दफ़ा हुआ था कि मेरे ऊपर किसी की कोई बात असर नहीं कर रही थी। मैं बेसब्री से रात होने का इंतज़ार कर रही थी। सारा दिन मैं जब जब टेरेस पर जाने की कोशिश करती, मम्मा ने कोई ना कोई काम मेरे ज़िम्मा लगा देती। अब मैं बेसब्री से रात होने का इंतज़ार कर रही थी। मेरे दिल में बार बार ये ख्याल आ रहा था कि कब रात हो और कब मैं उस खूबसूरत बाग की ज़ियारत करूं। अब मेरा दिल बहुत बेताब हो रहा था, क्योंकि आज मैंने दिल में ये बात ठान ली थी कि मैं उस खूबसूरत आवाज़ का पीछा करूंगी और उस आवाज़ के मालिक का दीदार करके ही रहूंगी। मैं भी उन्हीं सोचों में गुम थी कि मेरी नानी ने मुझे अपने पास बुलाया और मुझसे कहा कि अपने बाल बांध कर रखा करो, घर में बाल खोलकर मत घूमा करो। मुझे नानी माँ की ये बात समझ नहीं आ रही थी। मैंने नानी माँ से कहा कि न जाने क्यों नानी माँ, आज मुझे खुद पर बहुत प्यार आ रहा है। मेरा जी चाह रहा है कि मैं अपने बाल खोल कर सज संवर कर बैठूं। नानी माँ ने मेरी बात सुनी तो हैरान होकर मेरा चेहरा देखने लगी और मुझसे कहने लगी कि क्या तुम्हें पहले भी ऐसा कभी कुछ महसूस होता था? मैंने नानी अम्मा को ना में सर हिलाते हुए कहा कि नहीं, बस रात से ही मुझे खुद पर बहुत प्यार आ रहा है। मेरी बात सुनने के बाद नानी माँ के चेहरे पर मुझे थोड़ी सी परेशानी दिखाई देने लगी। मैंने बहुत दफ़ा नानी माँ से परेशान होने की वजह जानना चाही, लेकिन नानी माँ मेरी बात को हर दफ़ा ही टाल देती और मुझसे यही कहती कि ऐसी कोई बात नहीं है, मैं परेशान तो नहीं हूँ, मैं तो तुम्हें देखकर खुश हो रही हूँ। जबकि ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं था। नानी माँ के चेहरे पर एक अजीब सी परेशानी थी, जो कि मेरी बातों से बढ़ती ही चली जा रही थी। सुबह से शाम और शाम से रात होने को थी। आसमान पर तारे चमकने लगे और चांद की रोशनी आज भी पूरे आसमान को घेरे में लिए हुए थी। चांद की रोशनी की वजह से आसमान जगमगा रहा था। तभी मैं अपनी नानी के पास गई और उनसे कहा कि मैं कुछ देर के लिए टेरेस पर जा रही हूँ। अगर आपको किसी किस्म का कोई काम हुआ तो मुझे बता दीजिएगा। मेरी बात सुनते ही नानी माँ ने कहा कि टेरेस पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम मेरे पास यहाँ बैठो, मुझे तुमसे कुछ बातें करनी है। नानी माँ की बातें सुनकर मैं उनके पास बैठ गई, मगर मेरा दिल टेरेस पर जाने के लिए मुसलसल तड़प रहा था। नानी माँ ने मेरा हाथ थामते हुए कहा, देखो आयशा, मैं तुम्हें अपने साथ इस घर में लेकर तो आई हूँ, लेकिन मैं तुम्हें ये बताना भूल गई हूँ कि इस घर में कुछ असरात हैं। मैं हैरान होकर नानी माँ का चेहरा देख रही थी। तभी नानी माँ ने मुझे समझाते हुए कहा कि इस घर में जिस कदर इबादत करती हूँ और वज़ाइफ करती हूँ, मैंने कुछ जिन्नात को अपने काबू में कर रखा है, इसलिए जब तक तुम्हारी शादी नहीं हो जाती तुम अपने बाल नहीं खोलोगी। नानी माँ की बात को सुनकर मुझे बहुत ज़्यादा डर लगने लगा था। अब मुझे इस घर से भी खौफ आने लगा था। मैंने नानी माँ के साथ लगते हुए कहा कि नानी, मुझे अपने कमरे से तो काफ़ी खौफ आता है, लेकिन मैं तो यही समझती थी कि शायद मेरा वहम है। नानी माँ ने मेरे सर पर प्यार देते हुए कहा कि तुम्हें ये चीज़ें कुछ नुकसान नहीं पहुँचा सकती, क्योंकि ये इस वक्त मेरी गिरफ्त में है, लेकिन फिर भी एहतियात बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं तुम्हें बार बार टेरेस पर जाने से रोकती हूँ। नानी माँ के मुँह से फिर जब मैंने टेरेस का नाम सुना तो मेरा दिल फिर से टेरेस पर जाने को तड़पने लगा। मेरे कानों में वही मीठी सी आवाज़ गूंजने लगी थी। अब मुझसे नानी अम्मा की बातें मज़ीद नहीं सुनी जा रही थी। मैं समझ रही थी कि नानी मुझे सिर्फ डरा रही हैं, लेकिन इसमें कितनी सच्चाई है इस पर मुझे कुछ यकीन नहीं था। मैंने नानी माँ से कहा कि ठीक है, जैसे आप कहती हैं मैं वैसा ही करूँगी। मैं अपने बाल नहीं खोलूँगी, लेकिन आप मुझे ये सब कुछ आज ही क्यों बता रही हैं? नानी माँ ने कहा कि इसलिए बता रही हूँ कि तुम मुझसे पूछे बगैर कोई भी कदम न उठा लो। अब नानी माँ जितना मुझे समझा रही थी, मेरे कानों में आवाज़ उतनी ही तेज़ होती जा रही थी। कोई मुसलसल मेरे कानों में ये अल्फाज दोहराए जा रहा था, तुम इस फूल से भी ज़्यादा हसीन हो, तुम इस फूल से भी ज़्यादा हसीन हो। मुसलसल ये आवाज़ मेरे कानों में गूंज रही थी। अब मेरा खुद पर बस नहीं चल रहा था। मैं नानी माँ की बात सुनते हुए एकदम से अपनी जगह पर खड़ी हो गई। नानी माँ मुझे इस तरह से एकदम से खड़े होते देखकर घबरा सी गई। नानी माँ मुझसे सवाल करने लगी, आयशा, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है, क्या हुआ है? मैं नानी माँ को कोई भी जवाब दिए बगैर कमरे से बाहर जाने लगी। नानी माँ मुझे बहुत रोकने की कोशिश करती रही, लेकिन मैं उनकी एक ना सुनते हुए कमरे से बाहर चली गई। नानी माँ के पाँव पर काफ़ी ज़्यादा चोट आई थी, इसलिए वो मेरा पीछा नहीं कर सकती थी। वो मुझे मुसलसल पुकारती रही और
میں ان کی پکار کو نظر انداز کرتے ٹیرس کی طرف جانے لگی۔ جیسے ہی میں ٹیرس پر پہنچی تو میری نظر اسی باغ پر پڑی۔ گلاب کی خوشبو میرے تن من میں بستی چلی جا رہی تھی۔ میرا خود پر قابو نہیں رہا تھا۔ میں دھیمے دھیمے قدم اٹھاتی گھر سے باہر جانے لگی۔ جیسے ہی میں باغ کے قریب پہنچی تو مجھے کچھ دیر کے لیے اپنے حواس قائم ہوتے محسوس ہوئے۔ جیسے ہی میں نے ارد گرد دیکھا تو میں نے خود کو اتنی سنسان جگہ پر دیکھا کہ خوف زدہ ہو گئی تھی۔ تبھی مجھے پھر سے گلاب کی خوشبو آنے لگی۔ اس دفعہ خوشبو اس قدر تیز تھی کہ میں خود پر کنٹرول نہیں کر پائی اور باغ کے اندر جانے لگی۔ جیسے ہی میں اس گلاب کے قریب پہنچی میرا جی چاہا کہ میں اسے سونگوں۔ جیسے ہی میں نے اسے سونگنا چاہا تو میرے کانوں میں پھر سے وہی آواز پڑی، تم اس گلاب سے بھی کہیں زیادہ حسین ہو۔ اس بار میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو سفید لباس میں خوبصورت لڑکا میرے پیچھے کھڑا تھا، جو مسکراتے ہوئے مجھے مسلسل دیکھ رہا تھا۔ اسے اس جگہ پر دیکھ کر میں بہت زیادہ گھبرا گئی۔ لڑکا پلک جھپکتے ہی میرے قریب آ گیا۔ میں بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئی تھی۔ وہ میرے قریب آتے ہوئے بھی میری خوبصورتی کی تعریفیں کرنے لگا۔ اس کی آواز میں ایسی مٹھاس تھی جو میرے دل کو اپنے قابو میں کر رہی تھی۔ میں مکمل طور پر اس کے اختیار میں تھی۔ میرا مجھ پر کوئی اختیار نہیں رہا تھا۔ اس کے بعد میرے ساتھ کیا ہوا مجھے کچھ یاد نہیں۔ صبح جب آنکھ کھلی تو میں نے پھر سے خود کو اسی کمرے میں پایا۔ میں جیسے ہی کمرے سے نکلی تو میری نانی ماں مجھے دیکھ کر پریشان ہونے لگی۔ میری نانی ماں نے میرے قریب آ کر مجھ سے کچھ سوال کیے۔ جیسے ہی نانی ماں نے مجھ سے پوچھا کہ تم رات کو کسی باغ میں گئی تھی کیا، تو میں حواس باختہ ہو گئی۔ میں حیران ہو کر نانی ماں کی طرف دیکھنے لگی اور ان سے کہنے لگی، آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ میں سب سے نظریں بچا کر باغ میں روانہ ہو جاتی۔ نانی ماں میری بات سنتے ہوئے سر پکڑ کر بیٹھ گئی تھی اور مجھ سے کہنے لگی کہ میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ اس وقت ٹیرس پر مت جانا، لیکن تم نے میری ایک نہیں سنی۔ تمہارے ساتھ جو معاملات ہو رہے ہیں وہ کوئی عام معاملات نہیں ہیں۔ میں حیران پریشان ہو کر نانی ماں کی طرف دیکھ رہی تھی۔ تبھی میری آنکھوں کے سامنے ایک سفید پوش لڑکا نمودار ہوا۔ میں اسے دیکھ کر بہت زیادہ ڈر گئی۔ نانی ماں اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگی، تم اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئے نا؟ میں نے تمہیں آگاہ بھی کیا تھا کہ یہ میری نواسی ہے، اس سے دور رہنا، لیکن تم اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئے۔ وہ زوردار آواز میں قہقہ لگا کر ہنسنے لگا اور میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اب یہ پوری طرح سے میرے قابو میں ہے، یہ کسی کی نہیں مانے سنے گی۔ اس کی آواز سن کر میں خوف زدہ ہو گئی۔ وہ آواز جو مجھے میٹھی لگتی تھی، آج وہ عجیب و غریب سا لہجہ لیے وہ لڑکا میرے سامنے کھڑا تھا۔ اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے حیران ہو کر کہا، کیا دیکھتی ہو؟ میں ایک جن زادہ ہوں اور کئی سالوں سے تمہاری نانی کے قبضے میں ہوں اور اس کے کام کرتا چلا رہا ہوں۔ میں نے جس دن تمہیں پہلی دفعہ دیکھا تھا، پہلی نظر میں ہی تم سے محبت ہو گئی تھی۔ اب اگر تم میری نہیں ہو سکی تو میں تمہیں کسی کی بھی نہیں ہونے دوں گا۔ یہ الفاظ سن کر میری تو جان ہی نکل گئی۔ نانی ماں میرے آگے آ کر کھڑی ہو گئی اور اس سے کہنے لگی، میرے ساتھ مقابلہ مت کرنا، تم میری نواسی کے پاس بھی بھٹکے تو میں جان سے مار دوں گی۔ وہ جن زیادہ مسلسل خوفناک شکل لیے کہکے لگاتے رہا اور نانی ماں مسلسل اسے دھمکاتی جا رہی تھی۔ وہ ایک دم نانی ماں کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ اس دن کے بعد سے میری طبیعت خراب رہنے لگی۔ مجھے عجیب و غریب قسم کے دورے پڑنے لگے۔ میرا علاج بہت سی جگہوں پر کروایا گیا، لیکن میری طبیعت ٹھیک ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ میں ایسے تھی جیسے بس میرا آخری وقت آ چکا ہو۔ تبھی نانی ماں نے اپنے استاد سے رابطہ کیا۔ نانی ماں نے جن سے علم سیکھا تھا ان کے پاس مجھے لے گئے۔ نانی ماں کے استاد نے نانی ماں کو نصیحت کی کہ تم اپنی نواسی کی اگر جان بچانا چاہتی ہو تو تمہارے پاس جتنے بھی جنات ہیں تمہارے قبضے میں، جنات یا پری یا جو بھی مخلوق ہے، ان سب کو خدا کی رضا کے لیے آزاد کر دو۔ جیسے تم ان جنات کو، ان سب مخلوق کو آزاد کر دو گی جو اس وقت تمہارے قبضے میں ہیں، ویسے ہی تمہاری نواسی بھی اس پریشانی سے آزاد ہو جائے گی۔ نانی ماں نے جیسے ہی استاد کی بات سنی تو اس کی بات کو مانتے ہوئے فوراً سے سب جنات کو آزاد کروا دیا اور آزادی کے بدلے نانی ماں نے میری جان مانگی۔ وہ جن زادہ جو بری طرح سے مجھ پر عاشق ہو چکا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی اسے مجھے چھوڑ کر جانا ہی پڑا، کیونکہ اس کے لیے بھی اس کی آزادی زیادہ معنی رکھتی تھی۔ اس نے اپنی آزادی پر اپنی محبت کو قربان کر دیا۔ ایسے وہ میری جان چھوڑ کر چلا گیا اور مجھے رب تعالیٰ نے دوبارہ زندگی عطا کی۔ میں اب بھی اپنی نانی ماں کے ساتھ ہی رہ رہی ہوں۔ نانی ماں نے ایک اچھی جگہ میرا رشتہ دیکھ کر میرا رشتہ طے کر دیا
اور مجھے دھوم دھام سے رخصت بھی کر دیا۔ میری ممانی کا رویہ بھی میرے ساتھ بہت اچھا ہو گیا تھا۔ شادی کے بعد میں جب بھی نانی کے گھر آتی ہوں اور ٹیرس پر جاتی ہوں تو مجھے وہ وقت یاد آ جاتا ہے اور میں بری طرح سے خوف زدہ ہو جاتی ہوں۔ جب میں خوف کے مارے پریشان ہوتی ہوں تو راہم مجھے اپنی آغوش میں لے لیتے ہیں۔ ان کی آغوش میں آنے کے بعد مجھے دنیا کا ہر غم بھول جاتا ہے۔ میرے صبر کا پھل اور میری نانی ماں کی دعاؤں کا صلہ رب تعالیٰ نے مجھے راہم کی شکل میں عطا کیا۔ میری دعا ہے کہ رب تعالیٰ میری اور راہم کی جوڑی تا حیات قائم رکھے، آمین۔